हालेलुया। कादर मतलब के अज़ीम बाबरकत जलाली और फजल नामे आप सबको मेरा आज का बहुत बहुत सलाम। और आज की सुबह आप सबको खुश आमदीद करती हूँ आपकी सुबह में। और आज की सुबह आप सबको बहुत मुबारक हो। इल्म इलाही प्रोग्राम में आप सबकी होस्ट अक्सम नवर इस्लामाबाद से आप सबको वेलकम खुश आमदीद करती है। और इल्म इलाही प्रोग्राम में एक दफ़ा से फिर जितने हमारे मावन मददगार हैं, गेस्ट स्पीकर हैं, मैं उनको वेलकम खुश आमदीद करती हूँ। हमेशा की तरह हमारे साथ जो गेस्ट स्पीकर हैं डॉक्टर रशीद गिल, वो कनाडा से हमें ज्वाइन कर चुके हैं, मैं उनको वेलकम खुश आमदीद करती हूँ। पास्टर सैमसन जो कराची से ज्वाइन कर चुके हैं, उनको भी वेलकम खुश आमदीद करती हूँ। पास्टर तरसीम जो लाहौर से ज्वाइन कर चुके हैं, मैं उनको भी वेलकम खुश आमदीद करती हूँ। भाई जुएद जो आज हमें ज्वाइन कर चुके हैं फैसलाबाद से, मैं उनको भी वेलकम खुश आमदीद करती हूँ। सो मेरे अजीज़ों, जितने हमें यूट्यूब के ज़रिया से, फेसबुक के ज़रिया से, शलोक टीवी के ज़रिया से या गूगल मीट के ज़रिया से या फिर जूम के ऐप से ज़रिया से हमें देख रहे हैं, जिस भी ज़राए से देख रहे हैं, मैं उन सबको वेलकम खुश आमदीद करती हूँ। आइए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ एक खूबसूरत दुआ के साथ करें। तो आज की दुआ में रहनुमाई पास्टर सैमसन जी हैं हमारे दरमियान, वो करेंगे। मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि वो अपना माइक ओपन करें। वेलकम खुश आमदीद पास्टर सैमसन जी। यीशु मसीह में आप सबों की सलामती हो। आए हम सब अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें और खुदावंद की हजूरी को महसूस करें, उसकी मदद और उसकी रहनुमाई को मांगेंगे कि आज के इस इल्म इलाही प्रोग्राम में खुदावंद शुरू से लेकर आखिर तक हमारी मदद करे, रहनुमाई करे, क्योंकि हम उसके बगैर कुछ नहीं है। जो हमें ताकत बख्शता उसमें हम सब कुछ कर सकते हैं। खुदा में यीशु, हम तेरा शुक्र करते हैं आज की खूबसूरत सुबह के लिए, बाबरकत दिन के लिए, मुकद्दस दिन के लिए तेरा शुक्र करते हैं कि हम खुदावंद पाक खुदा सुबह सवेरे तेरे हुजूर में आए हैं, क्योंकि जब भी हम तेरे पास आते हैं तू हमें खुशी और मुसरत से भर देता है। आज फिर हर रोज की तरह खुदावंद तू अपने कलाम की हिकमत से, गहरी बातों से, खुदावंद मुकाशफात से हमें भर देगा, हमें तरोताज़ा कर देगा। आज फिर हम खुदावंद तेरे कलाम को सीख कर खुदावंद पाक खुदा उस पर अमल करें और दूसरों को भी सिखाने वाले बने। अपने प्यारे भाई खुदाबा तेरे अजीम खादम मुअल्लम, हमारे उस्ताद, बेस्ट टीचर डॉक्टर रशीद गिल साहब के लिए भी खुदावंद तेरी मदद, तेरी रहनुमाई, अनाउंटिंग मसा को मांगते हैं। खुदावंद पाक खुदा अपने खादम के वसीला से जितने लोग भी खुदावंद तेरे कलाम को सीखें, बरकत पर बरकत पाएं। खुदावंद ये कलाम इनकी जिंदगियों में जो बीज की तरह बोया जा रहा है 100 गुना फल लाए। खुदावंद पाक खुदा अपनी बहन के लिए होस्टिंग करने में बड़ी मदद, रहनुमाई करना, और खुदावंद सारे नेटवर्क पर तेरी मदद चाहते हैं। शुरू से लेकर आखिर तक तेरी रहनुमाई चाहते हैं, यीशु मसीह के नाम से आमीन। आमीन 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 आमीन। थैंक यू पास्टर सैमसन जी, खुदा आपको बरकत दे। सो आज की खूबसूरत तलावत यूहन्ना की अंजील उसका 1 से लेकर तो 21 आयत तक की तलावत हमारे साथ पास्टर तरसीम है, वो करने में रहनुमाई करेंगे। और मेरे अजीज़ों, आज का लेसन भी जो हमारा चल रहा है, सो इस लेसन में जो रहनुमाई करेंगे वो पास्टर तरसीम है। सो मैं चाहूँगी कि वो अपना माइक भी ओपन कर ले और पढ़ने में भी रहनुमाई कर दें। थैंक यू सिस्टर जी, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, अपने जलाल के लिए इसी तरह से इस्तेमाल करे। सो आइए मेरे अजीजों, हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से पढ़ेंगे यूहन्ना रसूल की अंजील, उसका 10 बाब और उसकी पहली 21 आयत। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में कुछ यूं मरकूम है। मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कोई दरवाजा से भेड़ खाना में दाखिल नहीं होता बल्कि और किसी तरफ से चढ़ जाता है, वो चोर और डाकू है। लेकिन जो दरवाजा से दाखिल होता है वो भेड़ों का चरवाहा है। उसके लिए दरबान दरवाजा खोल देता है और भेड़ें उसकी आवाज सुनती हैं, और वो अपनी भेड़ों को नाम बनाम बुलाकर बाहर ले जाता है। जब वो अपनी सब भेड़ों को बाहर निकाल चुकता है तो उनके आगे आगे चलता है, और भेड़ें उसके पीछे पीछे हो लेती हैं, क्योंकि वो उसकी आवाज पहचानती हैं। मगर वो गैर शख्स के पीछे ना जाएंगी बल्कि उससे भागेंगी, क्योंकि गैरों की आवाज नहीं पहचानती। यीशु ने उनसे ये तमसील कही,
لیکن وہ نہ سمجھے کہ یہ کیا باتیں ہیں جو ہم سے کہتا ہے۔ پس یسوع نے ان سے پھر کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ بھیڑوں کا دروازہ میں ہوں۔ جتنے مجھ سے پہلے آئے سب چور اور ڈاکو ہیں، مگر بھیڑوں نے ان کی نہ سنی۔ دروازہ میں ہوں، اگر کوئی مجھ سے داخل ہو تو نجات پائے گا اور اندر باہر آیا جایا کرے گا اور چارہ پائے گا۔ چور نہیں آتا مگر چرانے اور مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو۔ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں۔ اچھا چرواہا میں ہوں۔ اچھا چرواہا بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے۔ مزدور جو نہ چرواہا ہے نہ بھیڑوں کا مالک، بھیڑیے کو آتے دیکھ کر بھیڑوں کو چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے اور بھیڑیا ان کو پکڑتا اور پراگندہ کرتا ہے۔ وہ اس لیے بھاگ جاتا ہے کہ مزدور ہے اور اس کو بھیڑوں کی فکر نہیں۔ اچھا چرواہا میں ہوں۔ جس طرح باپ مجھے جانتا ہے میں باپ کو جانتا ہوں، اسی طرح میں اپنی بھیڑوں کو جانتا ہوں اور میری بھیڑیں مجھے جانتی ہیں۔ میں بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہوں، اور میری اور بھی بھیڑیں ہیں جو اس بھیڑ خانہ کی نہیں۔ مجھے ان کو بھی لانا ضرور ہے اور وہ میری آواز سنیں گی۔ پھر ایک ہی گلہ اور ایک ہی چرواہا ہوگا۔ باپ مجھ سے اس لیے محبت رکھتا ہے کہ میں اپنی جان دیتا ہوں تاکہ اسے پھر لے لے۔ کوئی اسے مجھ سے چھینتا نہیں، بلکہ میں اسے آپ ہی دیتا ہوں۔ مجھے اس کے دینے کا بھی اختیار ہے اور اسے پھر لینے کا بھی اختیار ہے۔ یہ حکم میرے باپ سے مجھے ملا۔ ان باتوں کے سبب سے یہودیوں میں پھر اختلاف ہوا۔ ان میں سے بتیرے تو کہنے لگے کہ اس میں بدرو ہے اور وہ دیوانہ ہے، تم اس کی کیوں سنتے ہو؟ اوروں نے کہا، یہ ایسے شخص کی باتیں نہیں ہیں جس میں بدرو ہو۔ کیا بدرو اندھوں کی آنکھیں کھول سکتی ہے؟ خداوند کا زندہ پاک کلام پڑھا جانا، سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو، باعث رہنمائی ہو۔ آمین۔ آمین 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 آمین۔ تھینک یو بس جی، خداوند آپ کو برکت دے آج کی خوبصورت تلاوت کرنے کے لیے، آج کے لیسن کو پڑھنے کے لیے۔ گاڈ بلیس یو۔ سو میں ڈاکٹر رشید کو جو آج کے گیسٹ اسپیکر ہیں اس پروگرام کو آگے لے کر جانے والے، سکھانے والے ٹیچر، میں ان کو ویلکم، خوش آمدید کرتی ہوں۔ جی ڈاکٹر صاحب، مسیح یسوع میں آپ کو سلام۔ اور ڈاکٹر صاحب، آپ سے پہلا کویسچن میرا یہ ہوگا کہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جو کوئی دروازہ سے بھیڑ خانہ میں داخل نہیں ہوتا بلکہ اور کسی طرف سے چڑھ جاتا ہے وہ چور اور ڈاکو ہے۔ آپ اس کی وضاحت کریں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو کسی اور دروازہ سے داخل ہوتا ہے تو وہ چور اور ڈاکو ہے۔ اس کو آپ پلیز ایکسپلین کریں۔ سب سے پہلے تو خداوند یسوع مسیح میں آپ سب کی خدمت میں آداب، سلام، اور تمام سننے اور دیکھنے والوں کو میری طرف سے آداب۔ امید کرتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح میں آپ باخیریت ہوں گے۔ جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے، جیسے جیسے ہم یوحنا کی انجیل میں آگے بڑھ رہے ہیں تو اس میں جو موضوعات ہیں قدرے مشکل ہوتے جا رہے ہیں، اور ان کو سمجھنے کے لیے توجہ کی بھی ضرورت ہے اور وقت کی بھی ضرورت ہے۔ یہ بڑا معروف چیپٹر ہے 10واں جو ہے، جس کو ہم آج شروع کر رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک خدا کے خادم نے ان موضوعات میں سے کسی موضوع پر ضرور سرمن دیا ہوگا اپنے چرچ میں، یا ضرور سنا ہوگا۔ یہ بڑا پاپولر سبجیکٹ ہے، لیکن جتنا یہ پاپولر ہے اتنا ہی اپنے اندر بہت گہرائی رکھتا ہے۔ خدا ان کے پاک کلام میں، جیسا کہ
अक्सा ने सवाल पूछा, लिखा है कि जो कोई दरवाजा से भीड़ खाने में दाखिल नहीं होता बल्कि और किसी तरफ से चढ़ जाता है वो चोर और डाकू है। तो सबसे पहले तो मैं ये वाज़ेह करना चाहता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह ने ये एक तमसील जो है वो बयान की है, जो पहली आयत से लेकर और 10वीं आयत तक है। खुदावंद यीशु मसीह ने तमाम दुनिया को और हम ईमानदारों को भेड़ें करार दिया है, और जो इस भेड़ खाने जो चरवाहा है वो खुदावंद यीशु मसीह है। खुदावंद यीशु मसीह नजात दहिंदा है, और वो लोग जो उसको अपना नजात दहिंदा तस्लीम करते हैं वो उनकी हिफाजत करता है, उनकी निगहदाश्त करता है, उनके खाने पीने का और उनकी इयादत का भी इंतज़ाम करता है। ये तमसील इसलिए खुदावंद यीशु मसीह ने दी कि 9वें बाब में हमने देखा कि खुदावंद यीशु मसीह ने एक जन्म के अंधे को बनाई अता की, और उसमें जो नतीजा निकला वो ये था कि वो लोग जो है वो हैरत का शिकार हो गए। कुछ लोग खुदावंद यीशु मसीह को समझते थे कि इसमें बदरू है, और कुछ समझते थे कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक आदमी जिसमें बदरू हो और वो जन्म के अंधे को आंखें अता कर दे, ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता। तो वो एक जो ओपिनियन थी, राय जो थी, वो डिवाइडेड थी, यानी लोग दो ग्रुपों में तकसीम हो गए। कुछ जो थे वो खुदावंद यीशु मसीह को खुदा का बेटा तस्लीम करते थे कि ये बाप की तरफ से मुख्तार है और नबी है, जैसा कि उस अंधे ने जिसने भलाई पाई थी उसने कहा कि तू नबी है, क्योंकि नबी जो होता था वो खुदावंद की तरफ से होता था, और जो खुदावंद की तरफ से है वो तो ताकत रखता है, इख्तियार रखता है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह तो खुदा का इकलौता बेटा था, वो तमाम दुनिया का मुख्तार था, और अपने तय वो इस काबिल था कि अपने इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए लोगों को शफा दे सके। अब इसी बात को ज्यादा वजनी बनाने के लिए या उसको ज्यादा पुरजोर तरीके से कहने के लिए खुदावंद यीशु मसीह ने तमसील का सहारा लिया है। तो खुदावंद यीशु मसीह के ज़माने में जो चरवाहे थे उनका जो है वो भेड़ खाना होता था, और उसकी बड़ी ऊंची ऊंची फसीलें होती थी, दीवारें होती थी, और उसका सिर्फ एक ही दरवाजा होता था। अब जैसे कि हम में या पाकिस्तान के मुआशरे में ये होता है कि जो भेड़ खाना होता है उसका एक ही मालिक होता है, सिर्फ एक आदमी की ही भेड़ें उसमें होती है। लेकिन उस जमाने में ऐसा नहीं था। उस जमाने में मुख्तलिफ लोगों की भेड़ें एक ही भेड़ खाने में होती थी, और जो भी चरवाहा आता था वो एक मखसूस बोली बोलता था, और उसकी भेड़ें जो थी उसकी आवाज को पहचानती थी। अगर आप इस हवाले को पहली आयत से लेकर 10वीं आयत तक पढ़ें तो इसमें नजर आता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने ये कहा है, फरमाया है कि मेरी भेड़ें मेरी आवाज को पहचानती हैं, वो सुनती हैं। वो इसीलिए कहा गया कि जब वो आता है तो दरबान उसके लिए दरवाजा खोल देता है। क्यों? दरबान का मतलब है जो चौकीदार है, वो चरवाहे को भी पहचानता है, और वो जब अपनी आवाज से अपनी भेड़ों को पुकारता है तो वो उसकी आवाज भी सुनती है। लेकिन वो लोग जो भेड़ें चराने के लिए आते हैं या उनको गुज़िंद पहुंचाने के लिए आते हैं, वो दीवार फलांग कर आते हैं, जो कि रस्मी दरवाजा नहीं होता। चोर जब भी घर में नकब लगाता है वो मेन दरवाजे से नहीं आता, वो अकब से आता है या किसी कोने खतरे से आता है जहां मालिक की नजर नहीं पड़ सकती।
تو خداوند یسوع مسیح نے یہ کہا ہے کہ وہ لوگ جو دیوار پھلانگ کر آتے ہیں وہ ہمدردی نہیں رکھتے بھیڑوں کے ساتھ، وہ ان کو چرانے کے لیے آتے ہیں، ان کو نقصان پہنچانے کے لیے آتے ہیں۔ میں نے اس لیے اس بات کا ذکر کیا تھا کہ اکثر ہمارے پادری صاحبان جو ہیں وہ اس آیت کی تشریح اس طرح کرتے ہیں کہ وہ لوگ، وہ انبیاء جو خداوند یسوع مسیح سے پہلے تھے، شاید وہ چور اور ڈاکو تھے۔ ایسا نہیں ہے، خداوند یسوع مسیح نے ان کے بارے میں کچھ نہیں کہا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے کہ میں شریعت کو منسوخ کرنے نہیں بلکہ پورا کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اور شریعت کی جب بات ہم کرتے ہیں تو شریعت کے ساتھ انبیاء کے صحیفوں کی بھی ہم بات کرتے ہیں۔ تو یہ جو ایک عام گمان لوگوں میں پایا جاتا ہے یا اذہان میں موجود ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے سے پہلے جو انبیاء تھے شاید ان کے بارے میں کہا ہے کہ وہ چور اور ڈاکو ہیں، ایسا نہیں ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے ایک تمثیل بیان کی ہے، اور اس وقت کے مطابق جو بھیڑ خانہ ہوتا تھا اس کی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے مثال دی ہے کہ اس بھیڑ خانے میں مختلف مالکوں کی بھیڑیں موجود ہیں، اور ہر چرواہا جو ہے اپنی بھیڑوں کو بلاتا ہے اور بھیڑیں اس کی آواز سنتی ہیں اور اس کے ساتھ جو ہے وہ چلے جاتی ہیں، کیونکہ ان کو اپنے چرواہے پر اعتماد ہوتا ہے۔ تو اگر اس بات کو اس طرح سوچا جائے کہ ہر چرچ جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے نام پر قائم ہوتا ہے، ہر کلیسیا اس کی طرف سے قائم ہوتی ہے، لیکن کچھ لوگ جو ہیں اس میں گھس آتے ہیں، وہ اپنے آپ کو ایماندار ثابت کرتے ہیں، بلکہ جو پہلے سے ایک کلیسیا موجود ہوتی ہے اس سے زیادہ ایماندار ثابت کرتے ہیں، لیکن وہ صرف ثابت کرتے ہیں، فی الوقت وہ ہوتے نہیں ہیں۔ ان کا مقصد کلیسیا میں نفاق ڈالنا، ان کو بھڑکانا، ان کو راہ رات سے دور لے جانا، پادری صاحبان کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے اکسانا، یہ ان کی کارروائیاں ہوتی ہیں۔ تو اس آیت کو سمجھنے کے لیے ان دونوں ہی چیزوں کو سامنے رکھنا بہت ضروری ہے، لیکن یہ سمجھنا کہ خداوند یسوع مسیح سے پہلے جو انبیاء آئے تھے وہ چور اور ڈاکو تھے، ایسا نہیں ہے، کیونکہ خداوند کی طرف سے جو بھی آتا ہے وہ ایک مخصوص کام کرنے کے لیے آتا ہے، اور وہ اپنا کام کر کے اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے۔ تو اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ ایک تمثیل بیان کی ہے، اور تمثیل کا پہلا حصہ یہ ہے کہ اس بھیڑ خانے میں بہت ساری بھیڑیں مختلف مالکوں کی موجود ہیں، ہر چرواہا اپنی بھیڑوں کو ایک مخصوص بولی کے ساتھ لے جاتا ہے اور بھیڑیں اس کو فالو کرتی ہیں۔ اور یہ چور ڈاکو کا تصور اس لیے ہے کہ وہ بھیڑوں کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، ان کو چرانا چاہتے ہیں یا ان کو زخمی کرنا چاہتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ میری وضاحت سے آپ کو اطمینان ملا ہوگا۔ آمین آمین آمین۔ تھینک یو ڈاکٹر صاحب، خداوند آپ کو برکت دے۔ سو ہمارے ساتھ ہمارے مددگار ہمارے پیارے بھائی پاسٹر سیمسن جی ہیں جو کراچی سے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے۔ اگر وہ بھی ڈاکٹر صاحب سے کوئی بات یا کویسچن پوچھنا چاہتے ہیں تو ان کے پاس موقع ہے۔ میں ریکویسٹ کروں گا۔ یسوع مسیح کے نام میں آپ سبوں کی سلامتی ہو۔ میں سر جی کو اپنے ٹیچر، استاد اور بہترین خدا کے خادم جے مسیح کی ڈاکٹر صاحب، ہاں جے مسیح کی صاحب، بڑی خوشی ہوتی ہے آپ سے بات مجھ کر بھی کے۔ مجھ سب نچیز بندے کا بھی ایک کویسچن ہے آپ کے حضور۔ جی جی حکم فرمائیں تو سر۔ جو پچھلی آپ بات کر رہے تھے، اتنی مجھے بلیسنگ ملی اس بات سے کہ جو ایک سچائی اور سچا کھرا کلام آپ کے ذریعے ہم تک اور لوگوں تک پہنچتا۔ ہم شکر گزاری کرتے ہیں کہ جو پہلے انبیاء اور یا نبی آئے وہ چور اور ڈاکو نہیں تھے۔ یہ بڑا لیسن ہے آج کا جو میری بہن نے کیا تھا،
बड़ी खूबसूरती से आपने इसको बयान किया, हम शुक्र करते हैं। ये वाकया जो चैप्टर यूहन्ना की इंजील का बहुत गहरा है, उम्मीद है, जी तो जो हम सीख रहे हैं तो बहुत बरकत पा रहे हैं। मेरा जो डॉक्टर साहब क्वेश्चन ये है, जी जो हमने आज यूहन्ना की इंजील 10 बाब की तलावत की, उसमें से ये तीसरी आयत है, खुदावंद के कलाम में लिखा कि उसके लिए दरबान दरवाजा खोल देता है और भेड़ें उसकी आवाज सुनती हैं। वो अपनी भेड़ों को नाम बनाम बुलाकर बाहर ले जाता है। तो भेड़ें कैसे उसकी आवाज को पहचानती हैं, इसकी प्लीज आप सर वजाहत करें। जी पहली बात तो ये है कि यहाँ पे ये समझना जरूरी है कि एक दरबान है, जिसको हम उर्दू में या दूसरे लफ्जों में चौकीदार कहते हैं। वो चरवाहा नहीं है, उसका काम सिर्फ भेड़ खाने को खोलना और बंद करना है। अगर उस भेड़ खाने के अंदर 4 आदमियों की भेड़ें हैं, तो वो हर मालिक को या उसके चरवाहे को पहचानता है और वो उसके लिए दरवाजा खोल देता है। जिसको वो पहचानता नहीं, उसके लिए वो दरवाजा नहीं खोलता। यानी सिंपल लफ्जों में इसको। और जैसा कि मैंने पहले सवाल के जवाब में बताया था कि खुदावंद यीशु मसीह की जो भेड़ें हैं वो उसकी आवाज को पहचानती हैं, और जब वो पहचानती हैं तो उसके पीछे बड़े भरोसे और एतमाद के साथ चले जाती है। वो इसलिए कि उनको पता है कि ये चरवाहा जो है, जो हमारा केयर टेकर है, ये हमें हर खतरे से बचाएगा और हमारे लिए अच्छी चरागाहें ढूंढेगा। और आम चरवाहों की तरह ये भेड़ों के पीछे नहीं चलता, बल्कि आगे आगे चलता है। अब पीछे चलने में और आगे चलने में फर्क है। पीछे चलने से ये है कि जब कुछ खतरा पेश आता है, जब खूंखार जानवर या भेड़िए जो होते हैं वो भेड़ों पर हमला करते हैं, तो अगर चरवाहा पीछे होगा तो वो भेड़ों का कैसे सामना कैसे उनकी हिफाजत कर सकता है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जो है वो अच्छा चरवाहा है, जो आगे चलकर हम उसके बारे में बात करेंगे। और उसके अच्छे होने की वजह ये है कि वो भेड़ों के आगे चलता है और हर खतरे को वो अपने ऊपर लेता है। और खुदावंद यीशु मसीह ने इसी बाब में कहा है कि अच्छा चरवाहा मैं हूं, क्योंकि मैं अपनी भेड़ों के लिए जान देता हूं। और जो भेड़ों के सामने चलता है, खतरा तो उसको होता है ना। जब भी कोई जानवर या खूंखार जानवर हमला करेगा, तो पहले उस शख्स पर हमला करेगा जो भेड़ों की हिफाजत करने पर मामूर है। लेकिन भेड़ें चूंकि अपने चरवाहे को प्यार करती हैं, वो प्यार इसलिए करती हैं कि वो उनको हर एक खतरे से बचाता है। उनके लिए नई नई चरागाहें तलाश करता है जहां उनको अच्छा चारा मिलता है, और वो राहत के चश्मों के पास उनको ले जाता है, यहाँ वो ना सिर्फ पानी पीती हैं बल्कि दरख्त की छांव में, बल्कि ठंडी जगह में बैठकर आराम भी करती हैं। और ये सारी चीजें इस बात को साबित करती हैं कि चरवाहा अपनी भेड़ों से अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करता है, और वो चरवाहा खुदावंद यीशु मसीह है और हम उसकी भेड़ें हैं। अब सवाल ये है कि भेड़े ही हमको क्यों कहा गया। मैंने पहले भी 1-2 दफा इसका जवाब या तो वाज में या लेसन में दिया है। भेड़ें जो हैं वो
फितरत के एतबार से भोली होती है। ये हमेशा दूसरों की रहनुमाई चाहती हैं, ये अपने तौर पर फैसला नहीं कर सकती। और तीसरी बात जो हैरत अंगेज है वो ये कि ये गंदगी में रहती हैं, ये अपनी गंदगी को साफ नहीं कर सकती। और ईसाया की किताब में ये मौजूद है कि हम भेड़ों की मानंद राह भटक गए। मैं उस आयत को बराबर तो नहीं कह रहा, लेकिन उसका मफहूम जो है वो बयान करना चाहता हूँ। तो ये भेड़ें जो हैं, इनको हमेशा इस बात की ज़रूरत है कि कोई इनकी सरपरस्ती करे, रहनुमाई करे, इनकी हिफाजत करे, इनके लिए चारा ढूंढे, और जब ये ज़ख्मी हो जाएं तो इनको इनकी जो है निगहदाश्त कर सके, तिब्बी अमदाद फराहम कर सके। और खुदावंद यीशु मसीह 99 भेड़ों को छोड़कर जख्मी भेड़ या गुमशुदा भेड़ के पीछे जाता है, और इसलिए वो इनके लिए भी अजीज है, और वो अपनी हर एक भेड़ को जाती तौर पर जानता है। एक अच्छा उस्ताद उसको माना जाता है जो क्लास में मौजूद हर स्टूडेंट को उसके नाम से जानता है, उसकी अहलियत से वाकिफ होता है, उसकी कमजोरी को जानता है, और ये समझता है कि इसकी कमजोरी को किस अच्छे तरीके से दूर किया जा सकता है ताकि ये दूसरे स्टूडेंट्स के साथ मिल सके। तो खुदावंद यीशु मसीह हम सब को नाम बनाम जानता है। वो पादरी सैमसन को जानता है, अक्सा को जानता है, पादरी तरसीम को जानता है, जावेद को जानता है, मुझे जानता है। अब मेरा नाम रशीद गिल है। आपको हैरत होगी कि मेरे नाम के लाखों लोग इस दुनिया में मौजूद होंगे। जरा गूगल पे मेरा नाम टाइप करें तो आपको बेशुमार रशीद गिल मिल जाएंगे। लेकिन खुदावन जो मेरे हिस्से का रिस्क है वो मुझे देना कभी नहीं भूलता, क्योंकि उसको हम सब से प्यार है और वो जाती तौर पर हर एक को जानता है। यशायाह नबी की किताब और उसका 49 बाब और उसकी 16 आयत को अगर हम पढ़े तो अगर आप मुझे इजाजत दें तो ये जरूरी है कि मैं वो पढ़ दूं ताकि अब हम न रहे। खुदावन के पाक कलाम में मरकूम है, देख मैंने तेरी सूरत अपनी हथेलियों पर खोद रखी है, और तेरी शहर पनाह हमेशा मेरे सामने है। तेरे फर्जंद जल्दी करते हैं और जो तुझे बर्बाद करने और उजाड़ने वाले थे तुझसे निकल जाएंगे। तो सबसे जो कुलीदी आयत है वो ये है कि तेरी सूरत अपनी हथेलियों पर खोद रखी है। इसी तरह हम इस आयत में भी देखने हैं कि खुदावंद यीशु मसीह अपनी भेड़ों को नाम बनाम जानता है, और भेड़ें उसकी आवाज को पहचानती हैं और वो उनकी बातों को समझता है। एक कम्युनिकेशन है। तो ये चीज जो है वो ज़ाहिर करती है कि जब हमारा ताल्लुक खुदावंद यीशु मसीह के साथ होता है, हम उस पर ईमान लाते हैं और हमारा ईमान कामल होता है, उस पर पूरा भरोसा होता है, तो खुदावंद भी हमें उससे ज्यादा प्यार करता है। वो हमारे हर मसले को समझता है, हमारी हर मुश्किल से वाकिफ होता है, हर दुख को वो जानता है और उसमें मददगार साबित होता है। वो कभी भी हमें अकेला
बेसहारा और बेयारो मददगार नहीं छोड़ता। इसलिए उसकी भेड़ें जो है उसकी आवाज को सुनती हैं, क्योंकि उनको उस पर भरोसा है, क्योंकि वो ही उनको तमाम आफात से बचा सकता है। मेरी नजर में यही इसकी माकूल तशरीह है। जी थैंक यू सो मच सर जी, गॉड ब्लेस यू। बहुत अच्छा आपने इसका जवाब दिया मेरे सवाल का, कि कोई भी जो चरवाहा होता पीछे नहीं चलता, वो आगे चलता, आगे चलकर वो अपनी जान पर खेलता। वो अच्छा लीडर, अच्छा चरवाहा या अच्छा सिपाही फिर ही कहलाएगा जब वो आगे चलेगा, रहनुमाई करेगा, उनकी मुहाफ़ज़त हिफाजत करेगा। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब। यीशु मसीह हमारा बेहतरीन चरवाहा है, तो हमें भी उस जी जी तरह अच्छे हाँ, चरवाहे बनने की ज़रूरत है। थैंक्स लॉर्ड, शुक्रिया। आमीन आमीन खुदा आमीन। थैंक यू पास्टर सैमसन जी, खुदावंद आपको भी बरकत दे, और थैंक यू डॉक्टर साहब, खुदावंद आपको भी बहुत बरकत दे। सो हमारे साथ अगर तीसरे क्वेश्चन के लिए पास्टर तरसीम कोई बात या सवाल करना चाहते हैं तो ज़रूर अपना माइक ओपन कर सकते हैं। वेलकम पास्टर तरसीम जी। जी वेलकम। थैंक यू सिस्टर जी, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। डॉक्टर साहब आपका भी बड़ा शुक्रिया, जिनके जरिया से हम खुदावंद के पाक कलाम की गहरी बातों को सीख रहे हैं। खुदावंद आपको इसी तरह से कसरत से इस्तेमाल करता रहे। सो डॉक्टर साहब, आज के इस मुकद्दस कलाम में से जो हमने पढ़ा है, उसमें से मैं आपके सामने एक क्वेश्चन करना चाहूंगा। वो ये कि जब हम 9वीं आयत को पढ़ते हैं तो जी उसमें लिखा है, दरवाजा मैं हूं, अगर कोई मुझसे दाखिल हो तो नजात पाएगा और अंदर बाहर आया जाया करेगा और चारा पाएगा। सो डॉक्टर जी साहब, मेरा आपसे ये सवाल है, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि दरवाजे के मुतालिक यीशु मसीह से क्या मुराद है? दरवाजे के बारे में वो क्या समझाना चाहते हैं? इसकी थोड़ी तफसीलन बता दें ताकि हम बेहतर तौर पे समझ सकें। जी भाई साहब, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा है कि दरवाजा मैं हूँ। जाहिर है कि घर का दरवाजा अंदर और बाहर जाने के लिए इस्तेमाल होता है। जब हम दरवाजा बंद कर देते हैं तो हम अपने आप को महफूज महसूस करते हैं, और जब दरवाजा खुल जाता है तो हमारा राब्ता दूसरे घर से या दूसरे हिस्सों से हो जाता है। हमारा ताल्लुक जो है हमारे जो साथ वाले घर हैं अड़ोस पड़ोस में रहने वाले उनसे हो जाता है। लेकिन यहाँ खुदावंद यीशु मसीह ये बयान करना चाह रहे हैं कि बाप के साथ रसाई हासिल करने के लिए आपको मेरे जरिए ही जाना होगा, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में इसलिए आए कि वो अपनी जान का फिदिया देकर हमें गुनाहों से नजात दे और हमारी मुलाकात, हमारा मेल मिलाप बाप से करवाएं। क्योंकि जब खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आए तो वो एक जिस्म लेकर आए और उनके लिए जिस्म तैयार किया गया, और उस जिस्म का एक खास मकसद था। अबरानियों की किताब उसके 6 बाब में ये मज़कूर है कि तूने मेरे लिए बदन तैयार किया। वो बाप के साथ बनाए आलम से पहले ही मौजूद था, और आपको ये इल्म होगा कि यूहन्ना की अंजील 1 बाब और उसकी पहली आयत जो है, अगर हम उसको दोहराएं तो उसी में ही हमें इसका जवाब मिल जाता है कि इब्तदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। तो खुदा के पास पहुंचने के लिए सबसे पहली बात यह है कि हमें गुनाहों से निजात हासिल करना बहुत ज़रूरी है, और हम अपनी रास्तबाजी से, अपने अच्छे अमाल से, अपने अच्छे किरदार से, गुफ्तगू से, खैराती काम करके निजात हासिल नहीं कर सकते।
اس کے لیے شرط یہ ہے کہ پہلے ہمیں اپنے آپ کو گناہگار تسلیم کرنا ہے، پھر خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ تسلیم کرنا ہے، اور جب ہم یہ تسلیم کر لیتے ہیں تو خداوند جو ہے وہ ہماری پر معترض نہیں رہتا، وہ اعتراض نہیں کرتا، بلکہ وہ ہم سے مل جاتا ہے۔ کیوں مل جاتا ہے؟ کیونکہ وہ اپنے بیٹے کے پاک خون کو ہم پر دیکھتا ہے، تو وہ ہماری تمام خطاؤں کو نظر انداز کر دیتا ہے۔ تو میل ملاپ کروانے کے لیے خداوند یسوع مسیح دروازہ ہے۔ اچھا، اب یہ ہے کہ ایک تو اس کی یہ صورت ہے جو میں نے بیان کی ہے، دوسری صورت یہ ہے کہ اگر ہم یہ سوچیں کہ یہ زندگی جو ہم گزار رہے ہیں یہ بھی خداوند کی عطا کردہ ہے، لیکن یہ عارضی زندگی ہے۔ اس عارضی زندگی کے بعد ہمیں ابدی زندگی حاصل کرنی، اور ابدی زندگی حاصل کرنے کے لیے ہمیں جس دروازے سے گزرنا ہوگا وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ اب تیسری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، جو کہ اس سوال میں موجود نہیں لیکن میں اس پر 1 منٹ ضرور لینا چاہتا ہوں، وہ ہے کثرت کی زندگی۔ جو زندگی ہم گزار رہے ہیں وہ بھی زندگی ہے، وہ عارضی زندگی ہے۔ دوسری زندگی ہے جو بعد از مرگ، مرنے کے بعد ہے، جو ابدی زندگی بھی ہو سکتی ہے، اور اکثر لوگوں کا مقام جہنم میں بھی ہو سکتا ہے، جہاں کے ہر وقت آگ جلتی رہتی ہے، لیکن ہم مسیح پر ایمان رکھتے ہیں تو اس لیے ہم ابدی زندگی کی بات کرتے ہیں۔ اب تیسری زندگی وہ ہے جو کلام میں بتائی گئی ہے، اور میں وہ بطور خاص پڑھنا چاہتا ہوں۔ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں۔ اب کثرت کی زندگی کیا ہے؟ کثرت کی زندگی یہ ہے کہ ہمیں ہر چیز ہماری ضرورت کے مطابق وافر مقدار میں ملتی ہے۔ اس میں ذخیرہ اندوزی کا عنصر شامل نہیں ہے کہ اگر ہمیں روز کی روٹی ملتی ہے تو it is enough for us۔ کچھ لوگ ہیں ان کا پیٹ بھر جاتا ہے لیکن ان کی آنکھیں نہیں بھرتی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچے ہیں، ان کا پیٹ بھر جاتا ہے۔ ہمارے پاس پیسہ ہوتا ہے لیکن طمع، لالچ ہمیں بیزار رکھتا ہے۔ ہماری زندگی میں ایک عجیب قسم کی بے چینی، بیزاری ہوتی ہے۔ ہم نہ تو اپنے آپ سے خوش ہوتے ہیں، نہ دوسروں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھتے ہیں۔ ہمارا مطمع نظر خدا کو حاصل کرنا نہیں ہوتا۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جتنی دولت ہم اکٹھی کر سکیں وہی بہت اچھی بات ہوگی۔ خدا کو ہم زندگی میں اہمیت نہیں دیتے۔ اگر جھوٹ بھی بولنا پڑے، قتل بھی کرنا پڑے، برے کام بھی کرنے پڑے تو کوئی بات نہیں، وہ ہمیں کر لینے چاہیے۔ وہ بھی زندگی ہے، لیکن وہ زندگی ایسی زندگی ہے جو ہمیں جہنم کی طرف لے کر جاتی ہے۔ وہ کثرت کی زندگی دولت کے اعتبار سے تو ہو سکتی ہے کہ اس کے پاس زیادہ دولت ہے، لیکن وہ زندگی جو ہے وہ ایک خطرناک زندگی ہے جس میں راحت نہیں ہے، چین نہیں ہے، سکون نہیں ہے۔ اگر آپ کسی کا پیسہ چرا کے گھر میں رکھتے ہیں
تو ہر وقت آپ کو دھڑکا رہتا ہے کہ کوئی آپ سے چرا کر نہ لے جائے. لیکن خداوند جو ہمیں رزق فراہم کرتا ہے، جو ہمیں ہماری ضرورت کے مطابق دیتا ہے، اس میں تلخی شامل نہیں ہوتی. ہم اس زندگی کو انجوائے کرتے ہیں. کثرت کی زندگی کو اگر اختصار سے بیان کرنا ہو تو وہ یہ ہے کہ وہ زندگی جس میں طمانیت ہو، جس میں سکون ہو، جس کو آپ انجوائے کر سکیں. ایسی دولت، ایسی زندگی جس میں ہر پل ایک نیا غم، ہر پل ایک نئی تکلیف شامل ہو، ایسی زندگی میرا خیال ہے کہ کوئی شخص پسند نہیں کر سکتا. کثرت کی زندگی یہ ہے کہ خداوند ہمیں روز کی روٹی اپنے وعدے کے مطابق آسمان سے فراہم کرتا ہے. ہم بھوکے نہیں سوتے، اور خداوند ہماری ضرورتوں کا خیال رکھتا ہے. ہم رات کو پرسکون نیند سوتے ہیں اور اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں. یہ ہے کثرت کی زندگی. کثرت کی زندگی کا ہرگز مطلب نہیں کہ ہمارے پاس کثیر المقدار دولت ہو، آٹے کی بوریاں ہوں، ہاں جی، اجناس سے ہمارے گودام جو بھرے ہوں، ہم کسی کو دینا، کسی کو تقسیم نہ کریں تو ہم سمجھے کہ وہ کثرت کی زندگی ہے. نو، دس از دی رانگ کانسیپٹ آف ابنڈنٹ لائف. ابنڈنٹ لائف سے مطلب یہ ہے کہ جس میں طمانیت ہو، جس میں کنٹینٹمنٹ ہو، قناعت پسندی ہو، جس لقمے کو ہم کھا کے لطف اندوز ہو سکے، وہ اچھا کھانا ہے. وہ اچھا کھانا نہیں ہے کہ ہم نے چوری کر کے وہ کھانا کھایا ہے، کسی کا پیسہ چرا کے وہ کھانا کھایا ہے. بے شک وہ مہنگا ضرور ہے، لذیذ ضرور ہے، لیکن ہمارے لیے سود مند نہیں. ہم اس کو انجوائے نہیں کر سکتے کیونکہ ایک ڈر اور خوف ہمیشہ ہماری زندگی میں رہتا ہے. لیکن جو خداوند کی طرف سے ہوتا ہے وہ ہمارے لیے ہر طرح سے سود مند ہوتا ہے. ہم اس کو اطمینان سے انجوائے کر سکتے ہیں. اس کو کھا کر ہم سکون محسوس کرتے ہیں. وہ ہمیں راحت کے چشموں کے پاس لے کر جاتا ہے. 23 زبور کو اگر آپ پڑھیں تو جو میں بات کہنا چاہتا ہوں اس سے میری بات واضح ہو جائے گی کہ خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی. تو وہ ہے زندگی جو کثرت کی زندگی ہے. جو زندگی ہم اپنے لالچ کی وجہ سے دوسروں سے بہتر بنانے کی کوشش میں ضائع کر دیتے ہیں، خدا کو بھول جاتے ہیں، وہ ہم گناہ کرتے ہیں. اور ایسی زندگی ہمیشہ دکھوں بھری زندگی ہوتی ہے جس کا انجام خداوند کی بادشاہی میں داخلہ نہیں بلکہ ہم خداوند کی بادشاہی سے خارج ہو جاتے ہیں. وہ ہم جہنم میں جا کر بسیرا کرتے ہیں. تو اس چیز کا خیال رکھنا بھی بہت ضروری ہے. امید کرتا ہوں کہ میرے جواب سے کچھ تصرفی آپ کی ہوئی ہوگی. تھینک یو سر. خداوند آپ کو بڑی برکت دے. واقعی آج اس کلام کے ذریعے سے ہم نے بڑی برکت کو رسیو کیا ہے. خاص کر یسوع مسیح نے جو اپنے لیے دروازے کا ورڈ استعمال کیا اس کے تعلق سے اور کثرت کی زندگی کے تعلق سے بڑی خوبصورتی سے آپ نے بیان کیا. خداوند آپ کو بڑی برکت دے. تھینک یو سر. آمین. تھینک یو پاسٹر ترسیم جی. خداوند آپ کو بھی برکت دے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ. سو ہمارے ساتھ بھائی جوید ہیں، اگر وہ بھی ڈاکٹر صاحب سے کوئی کویشچن پوچھنا چاہتے ہیں تو ان کے پاس موقع ہے. ویلکم. یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو. پہلے تو اس پروگرام کے لیے میں انتہائی شکر گزار ہوں ڈاکٹر رشید صاحب کے لیے کہ وہ ہمیشہ ہی ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے موجود ہوتے ہیں. اور جس طرح سے یہ علم الہی پروگرام ہے تو میرا بھی ڈاکٹر صاحب سے ایک کویشچن ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے ایسا کیوں کہا کہ اچھا چرواہا میں ہوں؟ میرا آپ سے یہ سوال ہے. ہاں جی، سوال جو ہے وہ آپ کا بہت معقول اور ویلڈ کویشچن ہے.
اب ہر آدمی اپنے آپ کو اچھا کہتا ہے، جس میں خود صفتی شامل ہوتی ہے، اپنی ستائش کرنا شامل ہوتا ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح کے بارے میں ہم ایسا نہیں سوچ سکتے کہ وہ بغیر کسی ضرورت کے، بغیر کسی مفہوم کے وہ دنیاوی شہرت حاصل کرنا چاہیں گے یا لوگوں سے عزت حاصل کرنا چاہیں گے، کیونکہ ہم جب اپنے اس معاشرے میں رہتے ہیں تو اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنے کے لیے اپنے نام کے ساتھ کئی القاب لگاتے ہیں، عزت مآب، ڈاکٹر فلاں فلاں، مبشر عظیم اور پتہ نہیں کیا کیا، لیکن وہ ساری چیزیں جو ہے ہم اپنے آپ کو بڑا کرتے ہیں۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگ سمجھے کہ پتہ نہیں کون سی بڑی توپ ہے بندہ، یہ اس کا مقصد ہوتا ہے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے کہ اچھا چرواہا میں ہوں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کو اچھا کہنے کی کیوں ضرورت محسوس ہوئی؟ وہ اس لیے ضرورت محسوس ہوئی کہ کچھ چرواہے تھے جو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہی کام کرتے تھے، لیکن وہ خداوند یسوع مسیح کی طرح اتنے مستعد اور بھیڑوں کا خیال کرنے والے ہرگز نہ تھے۔ یا تو وہ مزدور تھے، ان کا کام تھا کہ وہ پیسے لیتے تھے مالکوں سے، بھیڑوں کو چرا کے لاتے تھے، اگر کوئی بھیڑ جو ہے زخمی بھی ہو جاتی ہے، اس کو کوئی بھیڑیا اٹھا کے بھی لے جاتا ہے تو وہ کہتے تھے کوئی بات نہیں، اب ہم کیا کر سکتے ہیں۔ ہر چرواہا اپنی بھیڑوں کے لیے جان نہیں دے سکتا، اور اس وجہ سے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ دوسرے چرواہے جو ہیں وہ چرواہے تو ضرور ہیں، ہم ہیں گاؤن پہنتے ہیں، ہم سارے ہی گاؤن پہن کر خادم میں نظر آتے ہیں، لیکن ہمیں اچھا خادم کون ہے؟ اچھا خادم وہ ہے جس کو کلیسیا اچھا سمجھتی ہے، جو خدا کی نظر میں اچھا ہے، جو اپنے سے زیادہ اپنی کلیسیا کو پیار کرتا ہے، اپنی راحت کا خیال نہیں رکھتا بلکہ اپنی کلیسیا کی خبر گیری کرتا ہے، ان کے دکھ اور سکھ میں شامل ہوتا ہے۔ اچھا خادم تو وہی ہوگا نا، خادم تو ابھی ہم سارے ہی ہیں۔ تو اسی طرح خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اچھا چرواہا میں ہوں، کیونکہ میں اپنی بھیڑوں کے لیے جان دیتا ہوں۔ اگر کوئی گم جائے تو میں 99 کو چھوڑ کر ایک کے پیچھے جاتا ہوں، یہ اس کی کیئر کی حد ہے، وہ اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتا۔ وہ یہ نہیں کہتا کہ جی ابھی میں سانس لے لوں، پانی پی لوں یا کھانا کھا لوں تو پھر میں بھیڑ کا خیال کروں گا۔ تو وہ کیا کرتا ہے کہ جو زخمی بھیڑ ہوتی ہے اس کو اپنے بازوؤں میں اٹھا کر لاتا ہے اور اس کی تیمارداری کرتا ہے۔ اگر وہ گندگی میں الجھ گئی ہے تو اس کو صاف کرتا ہے اپنے ہاتھوں سے۔ اور ہماری مثال بھی گندی بھیڑوں جیسی ہے، کیونکہ ہم اپنے گناہوں کی گندگی کو خود صاف نہیں کر سکتے، اس لیے خداوند یسوع مسیح کے پاک خون کی ضرورت محسوس ہوئی اور خدا نے اپنے بیٹے کو ہم سب کے لیے نثار کیا۔ تو ایک اچھے چرواہے میں 5 خوبیوں کا ہونا بہت ضروری ہے، اور وہ میں اختصار سے بیان کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ قابل اعتماد ہونا چاہیے، کہ بھیڑوں کو اس چرواہے پر بھروسہ ہو۔ ایک تو یہ خوبی ہے، اور دوسری خوبی یہ ہے کہ وہ بھیڑوں کے لیے نئی نئی چراگاہیں ڈھونڈے، ان کے لیے اچھے چارے کا انتظام کرے، یعنی مہیا کرنے والا ہونا چاہیے۔ اور تیسری خوبی اس میں یہ ہوتی ہے کہ وہ حفاظت کرتا ہے، وہ بھیڑوں کو ہر قسم کے خطرے سے محفوظ رکھتا ہے، بھیڑیوں سے بچاتا ہے، دوسرے خونخوار جانوروں سے بچاتا ہے تاکہ وہ اس پر حملہ آور نہ ہو۔
اور چوتھی خوبی یہ ہے کہ وہ ان کی رہنمائی کرتا ہے، ان کو راستہ دکھاتا ہے، ایسے راستے پر لے کے چلتا ہے جو مشکل اور پیچیدہ نہیں ہوتا کہ بھیڑیں راستہ ہی بھول جائیں۔ اور آخری خوبی اس کی یہ ہوتی ہے کہ وہ بیمار لاچار بھیڑوں کی تیمارداری کرتا ہے، ان سے پیار کرتا ہے۔ اور میں نے متعدد بار یہ کہا ہے کہ آخری خوبی جو خداوند یسوع مسیح میں ہے اور تھی وہ یہ کہ وہ اپنی بھیڑوں کے لیے جان تک نچھاور کر دیتا ہے۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اچھا چرواہا میں ہوں۔ یہ 6 اوصاف دوسرے چرواہوں میں موجود نہ تھے، کہیں نہ کہیں ان میں کمی تھی، کیونکہ وہ صرف انسان تھے، لیکن خداوند یسوع مسیح کامل انسان ہونے کے ساتھ ساتھ خدا تھے، اس لیے ان میں کاملیت تھی۔ دوسرے چرواہے بظاہر چرواہے نظر آتے تھے، لیکن کہیں نہ کہیں ان میں کمی پائی جاتی تھی، خامی ان میں موجود تھی، لیکن خداوند یسوع مسیح میں کوئی خامی نہ تھی، اس لیے وہ اچھا چرواہا کہلانے کا حقدار تھا، اور یہی بات اس نے اپنی زبان سے فرمائی کہ اچھا چرواہا میں ہوں۔ ڈاکٹر آپ نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا اور ہمارے علم میں بہت اچھے طریقے سے اضافہ فرمایا ہے، اور اس بات کو واضح کر دیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کیوں کر اچھے چرواہے ہیں، کیونکہ وہ اپنی بھیڑوں کی نگہبانی بھی کرتے ہیں، ان کے لیے جان تک بھی دے سکتے ہیں، اور ان کی ہدایت ان کو اچھی جگہ پر لے کے آتے ہیں، ان کو نہلاتے ہیں، ان کی حفاظت کرتے ہیں اور ان کی نگہبانی کرتے ہیں۔ تھینک یو سو ویری مچ ڈاکٹر۔ خدا آپ کو بڑی برکت دے۔ آمین۔ تھینک یو بھائی جویل جی، خدا آپ کو بہت برکت دے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ ڈاکٹر صاحب اس سے پہلے کہ پروگرام کا ٹائم ختم ہو، ایک لاسٹ کویسچن میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے میری اور بھی بیڑیں ہیں جو اس بیڑ خانے کی نہیں ہیں، مجھے ان کو بلانا ضرور ہے اور وہ میری آواز سنیں گے۔ اس آیت کی پلیز وضاحت کر دیں۔ اکثر یہ بات جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح نے اس کانٹیکسٹ میں، اس پس منظر میں کہی ہے کہ ہم لوگ جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائے ہیں، ہمارا تعلق غیر اقوام سے ہے۔ خداوند یسوع مسیح ساری دنیا کے لیے نجات دہندہ بن کر آئے، لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ خداوند کا مطالعہ کریں، خداوند کے پاک کلام کو پڑھیں تو اس میں یہ واضح طور پر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اپنوں کے پاس آیا اور اپنوں نے اسے قبول نہ کیا۔ ان کے انکار کی وجہ سے ہم لوگوں کی بھی سنی گئی، اور ہمیں یہ شرف نصیب ہوا کہ ہم اس کے توسط سے خدا کے فرزند بن گئے۔ خداوند یسوع مسیح کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم لوگ جو پہلے مسیحی ایمان میں اس کے ساتھ ہیں، اس کے فالوور ہیں، اس کے شاگرد ہیں اور اس کے بھیڑ خانے کی بھیڑیں ہیں، وہ تو ہیں، لیکن اس کو دوسرے بھیڑ خانے سے بھی اپنی بھیڑوں کو لے کر آنا ہے، جس کا مطلب ہے کہ بنی اسرائیل میں وہ لوگ جو مسیحا کے منتظر ہیں اور جو اپنے گناہ کا اقرار کرتے ہیں اور ان کو اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ ہم نے مسیحا کو قبول نہ کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے، ان بھیڑوں کو بھی
खुदावंद यीशु मसीह ने अपने भेड़ खाने में लाना है, ताकि एक ही गल्ला और एक ही गडरिया हो। आपको याद है कि खुदावंद यीशु मसीह यहूदिया को छोड़कर सामरिया को भी गया था, और सामरिया का हमने 2-3 दिन पहले जिक्र किया था कि वो इलाका जो है वो बनी इसराइल से मुख्तलिफ था। बनी इसराइल ने उन लोगों का बाइकाट कर रखा था अकीदे की बुनियाद पर, मुआशरत की बुनियाद पर, और वो समझते थे कि वो लोग जो है बदरूहों के मालिक हैं और जादू टोना से काम लेते हैं, गलत कामों में मुलव्वस हैं। तो खुदावंद उनके पास भी गया। वो भी लोग जो हैं खुदावंद यीशु मसीह के भेड़ खाने की भेड़े हैं, जिनको वो लाना चाहता था कि वो एक ही गल्ला में शामिल हो जाए। तो खुदावंद यीशु मसीह का इशारा इस तरफ है कि खुदावंद एक मखसूस कौम के लिए नहीं आया, बल्कि वो सारी दुनिया का नजात दहिंदा बनकर आया है। 2 छोटे-छोटे हवाले आपको मैं देना चाहता हूँ, शायद उसको पढ़ना तो मुमकिन ना हो। अमाल की किताब उसका 11 बाब और उसकी 1 से लेकर 18 आयत। उसमें आपने देखा होगा कि पतरस रोया देखता है और एक चादर आती है जिसमें मुख्तलिफ किस्म के जानवर होते हैं। तो खुदावंद जो है वो इशारा देता है कि ये सारे जो हैं वो मेरे लोग हैं या मेरी मखलूक हैं, तो इनको नापाक नहीं कह सकता। और खुदावंद गैर अक़वाम के लिए उसको इस्तेमाल करता है, और बहुत सारे लोग जो हैं वो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं। ये है एक इशारा कि खुदावंद सिर्फ एक मखसूस कौम के लिए ही नहीं आया, बल्कि वो सारी दुनिया के लिए नजात दहिंदा बनकर आया है। जो कोई भी उस पर ईमान लाता है वो नजात हासिल कर सकता है। और इसके अलावा ये है कि रोमियो का खत उसका 10 बाब और उसकी 15 से लेकर 12 से लेकर 15 आयत तक, अगर मुमकिन हुआ तो मैं 1 मिनट जो है उसको पढ़ ही दूं। हवाला मेरे सामने आ ही गया है। तो 12 आयत से लेकर, क्योंकि यहूदियों और यूनानियों में कुछ फर्क नहीं, इसलिए कि वही सबका खुदावंद है और अपने सब दुआ करने वालों के लिए फैयाज है। यहाँ लफ्ज जो है यूनानियों का इस्तेमाल किया गया है और यहूदियों का। ये 2 लफ्ज जो हैं वो 2 मुख्तलिफ कौमों को ज़ाहिर करते हैं। तो ये जो लफ्जों को चुनाव होता है, वो ये कहने की कोशिश कर रहा है पौलुस रसूल कि खुदावंद की नजर में सारे बराबर हैं। उसका अलाही इंतजाम जो है वो एक मखसूस कौम के लिए नहीं, वो सारी दुनिया के लिए है। जो कोई खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाएगा वो नजात पाएगा और उसकी रसाई बाप तक हो जाएगी। और इसके लिए किसी और बड़े काम की ज़रूरत नहीं, सिर्फ हमें अपने गुनाहों का इकरार करना है, तौबा करनी है और खुदावंद यीशु मसीह को अपना नजात दहिंदा तस्लीम करना है, तो हम उसके एक ही मिनट में फर्जंद बन जाएंगे। और जब फर्जंद बन जाएंगे तो हम यीशु मसीह के साथ उसकी मिरास में जो है वो हिस्सेदार बन जाएंगे, और वो भी मुफ्त। कलाम में लिखा है हम मिरास, कि जो उसकी मिरास है उसमें हम उसके शरीक बन जाएंगे, और उसके लिए हमें कुछ करना नहीं, सिर्फ सिद्ध के दिल से अपने गुनाहों का इकरार करना है और खुदावंद यीशु मसीह को अपना जात दहिंदा
قبول کرنا ہے اور دنیا بھر کی تمام نعمتیں جو ہیں وہ ہمیں ایک پل میں مل جائے گی. خداوند آپ کو برکت دے. امید کرتا ہوں کہ میرے سوال سے آپ کی تشفی کسی حد تک ہوگی. اگر آمین. پھر بھی وضاحت کی ضرورت ہو تو کسی اور پروگرام میں. تھینک یو ڈاکٹر صاحب، بہت خوبصورتی کے ساتھ آپ نے بیان کیا ہے اس سوال کے جواب کو، تو میں خدا ان کی شکر گزاری کرتی ہوں. سو میرے عزیزو، آئیے اس پروگرام کا جو اینڈ ہے وہ بھی ہمیں خوبصورت دعا کے ساتھ ہی کریں گے، اور سارے نیٹ ورک کے لیے آج کے سیکھنے سکھانے کے سارے پروسیجر کے لیے خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں، اور ہمارے درمیان پاسٹر ترسیم ہے، وہ دعا کرنے میں رہنمائی کریں گے. آئیے میرے عزیزو، ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں گے. خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. خداوند، آپ نے یہ قیمتی موقع فراہم کیا کہ آپ کے بندہ کے ذریعہ سے، پاک روح کی ہدایت کے ذریعہ سے ہم آپ آج کے کلام کو سیکھ سکیں. خداوند فضل بخشیں کہ جو آج ہم سب نے کلام سیکھا ہے خداوند پاک خدا، وہ ہمارے اندر بہت سا پھل لائے. اور اے خداوند پاک خدا، آسمانی باپ، آپ کے بیٹے یسوع کے نام کے وسیلہ سے اب جب کہ ہم جمع ہیں تو خداوند پاک خدا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج کے کلام کے ذریعہ سے آپ نے ہمیں وہ ہدایات فراہم کی ہیں جو آپ ہماری زندگی سے چاہتے ہیں. سو خداوند پاک خدا فضل بخشیں کہ ہم اس کلام پر قائم رہیں اور آپ کا نام جلال، عزت و بزرگی پائے. خداوند میں اپنی پیاری بہن سسٹر اقصیٰ کے لیے آپ کی حضور سے منت و فریاد کرتا ہوں. خداوند آپ اس کو بڑی برکت دیں. خداوند اس کو اور اس کے گھرانے کو اپنے جلال کے لیے اسی طرح سے استعمال کرتے رہیں. میں اپنے پیارے بھائی ہم خدمت پاسٹر سیمسن صاحب کے لیے بھی آپ کے حضور سے منت و فریاد کرتا ہوں. خداوند پاک خدا آپ ان کی رہنمائی کریں. خداوند پاک خدا آسمانی باپ ان کی خدمت کی حدود کو بڑھائیں. اور اسی طرح سے خداوند پاک خدا آپ کے بندہ ڈاکٹر رشید گل صاحب کے لیے خداوند پاک خدا جو ممسو ہیں، جنہوں نے آج خداوند کے پاک کلام کو ہمیں سکھایا ہے، ہمیشہ ہی وہ ہمارے استاد رہے ہیں، اور خداوند پاک خدا وہ ہمیں کلام مقدس کی گہری باتوں کو سکھاتے ہیں. آپ اپنے بندہ کو اسی طرح سے حکمت سے معمور کرتے رہیں، اور خداوند پاک خدا اس کے خلاف کام کرنے والی تمام تاریکی قوتیں یسوع کے نام کے وسیلہ سے جاتی رہیں. اور خداوند پاک خدا آپ کا نام جلال پائے. بھائی جوید کے لیے آپ کے حضور سے منت و فریاد کرتا ہوں. خداوند پاک خدا آسمانی باپ آپ ان کو یسوع کے نام کے وسیلہ سے ان کو، ان کے گھرانے کو بہت بڑھائیں، اور آپ کا نام جلال، عزت و بزرگی پائے. اسی طرح سے میں اپنے آپ کو بھی آپ کی حضوری میں لاتا ہوں خداوند پاک خدا، اور آپ کے حضور سے برکت کو چاہتا ہوں. یسوع مسیح ناصری کے نام کے وسیلہ سے یہ سب کچھ مانگتا ہوں اور بڑے ایمان سے پا لیتا ہوں. آمین. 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 تھینک یو پاسٹر تقسیم جی. خداوند آپ کو بھی بہت برکت دے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ قیمتی مصروفیات سے وقت نکال کر علم الہی پروگرام کا حصہ بنتے ہیں. پاسٹر ترسیم جی تھینک یو سو مچ. بھائی جوید جو فیصلہ آباد سے آج ہمیں جوائن کیا، میں ان کا بھی بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. اور اسی طرح میرے عزیزوں جتنے مجھے یوٹیوب پہ، فیس بک پہ، شلوک ٹی وی کے ذریعہ سے، زوم پہ، گوگل میٹ پہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، میں آپ سب کی بھی شکر گزار ہوں کہ آپ بھی اس پروگرام کو دیکھتے ہیں، برکت پاتے ہیں. آمین. آمین. کو آمین. Yeah.